یا حضرت عباس ٹوٹے دلو قیاس یا حضرت عباس بیٹے علی کے ہو مشکل کو حل کرو بیٹے علی کے ہو مشکل کو حل کرو ہوا آپ کا غلام جاؤں میں کس کے پاس یا حضرت عباس ٹوٹے دلو قیاس یا حضرت عباس ذکر حسین میں تا عمر کر سکو بس ہو غم حسین وہ کوئی غم نہ پاس یا حضرت عباس ٹوٹے دلو قیاس یا حضرت عباس سارے مریض کو صحت نصیب ہو جلدی سے دو شفا ہے اب یہ التماس یا حضرت عباس ٹوٹے دلو قیاس یا حضرت عباس اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد